अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक और जज साहब ने चंद चढ़ा दिया है और ये जज साहब खातून से फोटो मांगते रहे, व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज करके कह रहे अपनी तस्वीरें भेजें, अपने फोटो मुझे भेजें। तो जज का काम था इंसाफ करना, लेकिन जज कह रहे मुझे फोटो दिखाओ। यानी मैंने पैसा दिखा, मेरा मूड बने, लेकिन जज कह रहे मैंने फोटो दिखा अगर इंसाफ चाहिए है। तो ये जज साहब फोटो क्यों मांग रहे? और उससे पहले पुलिस वाले ने उस खातून को, यानी खातून की पुलिस वाले के पास वो उसे प्राइवेट अपार्टमेंट में लेकर चला गया। मैं सोच रहा था वो चाइना के बहुत सारे एड्स आ रहे हैं जहां पर वो रबड़ वाली जाली आर्टिफिशियल लड़कियां वो बनाते हैं और घर पर डिलीवर भी करते हैं। मेरे ख्याल में जजेस को और पुलिस वालों को एक एक वो रबड़ वाली लड़कियां दें ताकि ये एक दफा हवस निकालें अपनी। नहीं तो यकीन मानिए ये इस मुआशरे के अंदर एक नासूर की तरह, दरिंदों की तरह, जानवरों की तरह घूम रहे होंगे और एक कंट्रोल नहीं होंगे। वो जाली रबड़ वाली लड़कियां हुकूमती सतह पर ऑर्डर होनी चाहिए और सबके लिए एक एक भेजें। अगर ये नहीं किया गया तो मैं खुद कोशिश करूंगा कि अपने तहीं इन जज साहब को और इस पुलिस वाले को कम से कम एक एक रबड़ वाली लड़की जरूर भेजूं। नाज़रीन, एक और खबर है और ये जुनैद अकबर साहब के हवाले से खबर है। एक बड़ी प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, उन्होंने इनका इंटरव्यू किया, लेकिन उस इंटरव्यू को इस इदारे ने बिल्कुल कट पेस्ट करके उसके ऊपर एक प्रोपेगेंडा बना दी, उसके ऊपर एक नैरेटिव बेचने की कोशिश की है। जुनैद अकबर साहब ने इसके ऊपर जवाब दिया है। ये खबर क्या है, किस तरह से इन्हें ट्रैप किया गया है, ये भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले आप सबको रमजान मुबारक हो। आप अच्छे से सैरी करें, एक्सरसाइज करें, थोड़ा खाएं और अल्लाह ताला की इबादत करें। लेकिन एक बात को यकीनी बनाएं, अगर आपके पास 4 पैसे अल्लाह ताला ने दिए हुए हैं तो कोशिश करें थोड़ा बहुत सदका खैरात जरूर करें। ये जरूरी है। ये यकीन माने सिर्फ नेकी के लिए नहीं बल्कि हम सब की इस वक्त जिम्मेदारी है। ये आप नहीं करेंगे तो ये मुआशरा मर जाएगा, हम सब लोग मर जाएंगे, तबाही निकल जाएगी, कोई भी सर्वाइव नहीं करेगा। ये टाइम है कि जहां पर आप अपना किरदार अदा कर सकते हैं। थोड़ा सा अपने तई थोड़ा सा करें, लेकिन लाजमी करें। ये नहीं होना चाहिए कि आप 10 किलो चीनी लेकर दे दें, 5 किलो आटा लेकर दे दें। पैसे दे लोगों को, 1000 रुपया दें, 1500 रुपए दें, 500 रुपए दें, पैसे दें लोगों के हाथ में। यकीन माने कि ये आटे, चीनी, दाल से बड़े मसाइल हैं जिनमें लोग फंसे हुए हैं। मैं अब ये बहुत सारी खबरें देख रहा था, बल्कि दुनिया न्यूज की खबर है, प्रोमिनेंट उर्दू अखबार है। ये खबर यह है कि बेरोजगारी से तंग नौजवान ने खुदकुशी कर ली है। लाहौर 32 साल नौजवान ने बेरोजगारी से दिलबर्दाश्ता होकर खुदकुशी कर ली। ईदी तर्जुमान के मुताबिक गुजरपुरा के इलाके में इस नौजवान ने, 32 साल नौजवान, 30-32 साल, तो अंदाजा लगा लें कि एक भरी जवानी में वो बच्चा खुदकुशी कर रहा है नौजवान, कि उसके पास बेरोजगारी है। फिर एक और खबर है, गुर्बत से तंग 4 बच्चों के बाप की ट्रेन के नीचे आकर खुदकुशी। 4 बच्चों का बाप था। अब अजियत को महसूस करें, ज़हनी कर्ब और तकलीफ को महसूस करें कि जनाब जो इतना इंतहाई कदम उठा रहा है अपने 4 बच्चों को छोड़कर घर में, तो किस कदर ये मुआशरा कोलैप्स कर चुका है। ठीक है, हम अखबारात को इश्तिहारात दे रहे हैं, ठीक है, हम झूठ बोलते हैं, हम एक फ्रॉडिया, हम झूठ बेचते हैं। इस मुल्क का मसला झूठ का है, हम बहरूपी, हम फ्रॉडी हैं, सब झूठ बोलते हैं, सब सब तारीख झूठ के ऊपर, हर चीज झूठ के ऊपर मबनी। कोई महंगाई कम नहीं हुई, कोई चीजें नीचे नहीं आई, अजियत में लोग, बेरोजगारी है, यहां पर तबाही निकले। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, इंतहाई काबिल एमफिल हैं, लेकिन कसम खुदा की 20,000 रुपए की नौकरी नाक रगड़ रहे हैं, लेकिन उन्हें नौकरी नहीं मिल रही। बड़े बुरे हालात है। बराए मेहरबानी इस बात को यकीनी बनाएं कि अगर अल्लाह ताला ने आपको वसाइल दिए हुए तो लाजमी तौर पर कैश किसी के हवाले करें। अब नाज़रीन, ये खबर ये है, ये बड़ा प्रोमिनेंट एक नया लॉन्च हुआ प्लेटफॉर्म है, आजाद डिजिटल, आजाद उर्दू। इन्होंने जनाब, इनकी एक बड़ी प्रोमिनेंट एंकर है, उन्होंने जुनैद अकबर साहब का इंटरव्यू किया है और उस इंटरव्यू के अंदर एक टोटा शेयर किया गया और उसके ऊपर लिखा गया ओवरसीज जो हरकतें करते हैं वो गलत हैं, वो नहीं होनी चाहिए और उनकी सपोर्ट हमें सूट नहीं करती। ये जुनैद अकबर यानी तहरीक इंसाफ की इस वक्त की मोस्ट प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी, जिनका इंपैक्ट है, जिनका एम्फेसिस है, जिनकी तरफ पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम देख रही है, मीडिया देख रहा है, बैनुल अक़वामी मीडिया देख रहा है, उनके बारे में ये खबर चला रहे हैं कि असल में ओवरसीज पाकिस्तानी जी, हमें उनकी सपोर्ट ही नहीं चाहिए। और ये वही ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं जिन्होंने बिल्कुल तबाही, यानी नाक में दम करके रखा है। ये वही ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, अगर ये बातचीत ना करते तो मुझे और आपको सड़क पर इसे कोड़े मारे जा रहे होते, उल्टा लिटाकर लित्तर मारे जा रहे होते। तो ये इस इंटरव्यू के अंदर या इस टोटे को काटकर इन्होंने एडिट करके इस तरीके से काट छांट करके मैनिपुलेट किया है और ये कहा है कि जनाब ओवरसीज की हमें सपोर्ट नहीं चाहिए। अब ये जो प्लेटफॉर्म है आजाद डिजिटल, इसके बारे में मशहूर है या तासुर कम से कम ये मौजूद है कि ये एजेंसियों का चैनल है और इसके पास बहुत पैसा है। यानी जो भी बंदा अगर किसी को पैसा कमाने का दिल हो या इस चैनल के साथ काम करेगा तो ये बोरियां भर भर के पैसे देते हैं, यानी जेबें भर देते हैं। ये इतना खुला पैसा देते हैं, कहा जाता है कि इंसान रज जाता है पैसों से, यानी लोग डकार मार रहे हैं इनके साथ जो काम कर रहे हैं। जो भी जाता है वो जो तनख्वाहें बताता है, यानी हम हैरान रह जाते हैं कि इतना माल, इतना पैसा किधर से आ रहा है। मैं खुद जिस प्लेटफॉर्म के साथ काम कर रहा हूं, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा डिजिटल प्लेटफॉर्म है, सियासत.pk। अब यकीन माने 2 सालों से ये प्लेटफॉर्म, इसकी जो पाकिस्तान के अंदर वेबसाइट है, बंद है, 2 सालों से बंद, यानी बिल्कुल फाइनेंशियल कट पाकिस्तान में इसके ऊपर लगा दिया गया है। अगर कोई इश्तिहार देने की कोशिश भी करता है, यानी प्राइवेट अगर कोई कंपनी आती है, कोई टीवी वाले आते हैं, फ्रिज वाले आते हैं, कोई भी आता है इश्तिहार देने, वो भी नहीं देने दिया जाता। तो 2-2.5 सालों से
فائنینشلی اس کی بالکل شہرت کاٹی گئی، فائنینشلی اس چینل کو چوک کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ تو یہ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، لیکن دوسری طرف اس پلیٹ فارم کے بارے میں تاثر یہ ہے کہ جناب اچھی دھمڑی دیتے ہیں، روکڑا بڑا تگڑا، ان کے پاس کھلا مال ہے، جی بھر کے آپ پیسہ کما سکتے ہیں اور کھلا کما سکتے ہیں۔ بہرحال میرے خیال میں ہر چینل کو، ہر پلیٹ فارم کو حق ہے اپنی رائے رکھنے کا، چاہے وہ اس سائڈ کے پہ ہو یا اس سائڈ پہ ہو، لیکن پروپیگنڈا کرنے کا حق نہیں ہے۔ اب اندازہ لگا لیں، اس جو جرنلسٹ ہے، میں ان کا نام اس لیے نہیں لوں گا چونکہ ان کا قصور نہیں ہے، یہ پلیٹ فارم نے کیا ہے، اور ان کی کریڈیبلٹی خود بھی خراب ہوئی ہے، ان کی کریڈیبلٹی خراب ہوئی ہے، پھر ادارے کی کریڈیبلٹی خراب ہوئی ہے، لیکن ادارہ چونکہ اگر تاثر ہے کہ کہیں اور سے مال آتا ہے، بوری بھر کے پیسوں کی آتی ہے، تو پھر تو ٹھیک ہے۔ اب یہ جنید اکبر صاحب نے باقاعدہ ویڈیو جاری کی ہے، انہوں نے سوشل میڈیا پر جا کر لکھا ہے، لاہور سے اینکر پرسن کو انہوں نے فرسن لکھا ہے، میرے دفتر آئی تھی، میں نے انہیں وقت دے کر ان کے ساتھ انٹرویو کیا، مگر مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ان کی اور ان کے چینل کی کیا کریڈیبلٹی ہے۔ آپ پوری کلپ دیکھ لیں، میں نے اس طرح کی کوئی بات چیت نہیں کی، کسی کی شکل میں پر نہیں لکھا ہوتا کہ کون کتنا گھرتا ہے۔ مجھے سب سے زیادہ سپورٹ اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے ملا ہے، اور ہر فورم پر ان کا ساتھ اور ان کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہوں گا۔ لہٰذا یہ باقاعدہ سے ایک ٹریپ بھی ہے، دیکھیں بونڈی حرکت ہے، ہمیں اس میں سے نکلتا کچھ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا 20 منٹ میں آپ کا خلاصہ کر دیتا ہے اور دھجیاں اڑا دیتا ہے، بٹ آئی ڈونٹ نو یہ کس زوم میں تھے، کس خیال میں تھے، کیا کیا کر انہوں نے یہ کیا ہے، اور بہرحال سب کا ہی کیریئر خراب کر گئے۔ اب ناظرین دوسری جو خبر ہے، یہ میرپور آزاد کشمیر سے خبر ہے، اور یہ خبر پچھلے تقریباً ہفتہ ڈیڑھ سے گرم ہے۔ اس کے اندر برطانوی ہائی کمیشن شامل ہے، اس کے اندر بین الاقوامی ادارے شامل ہیں، اور اس کے اوپر ہیومن رائٹس کے مختلف جو ادارے ہیں وہ بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ یہ خاتون برطانوی کشمیری شہری ہے، میرپور کی ہے، اس کا گھر ہے میرپور کے اندر، اور وہاں پر اس گھر کے اوپر قبضہ کر لیا کچھ لوگوں نے، یعنی جو اس کے کرایہ دار تھے انہوں نے اس گھر کے اوپر قبضہ کر لیا۔ یہ گھر چھڑانے کے لیے پاکستان آئی، پہلے یہ اسلام آباد کے اندر برطانوی ہائی کمیشن کو انگیج کرتی ہے۔ جب ہائی کمیشن انگیج ہوتا ہے، وہ میرپور کی اتھارٹیز کو، میرپور کے کمشنر کو لکھتا ہے کہ جناب اس بچے کا گھر چھڑوا کر دیں۔ وہاں پر جاتی ہے، وہ کمشنر یہ کہتا ہے پولیس والے کے پاس جب وہ چھڑوا کر دے گا، پولیس والے کے پاس جاتی ہے، وہ اسے گاڑی پر بٹھا کر پرائیویٹ اپارٹمنٹ میں لے کر جاتا ہے، اور وہاں پر جا کر یہ کہتا ہے آپ بیکنیز نہیں پہنتی، بیکنیز نہیں، یعنی بیکنیز کو کہہ رہا ہے آپ بیکنیز نہیں پہنتی، اور پھر اسے نازیبہ قسم کی گفتگو کر رہا ہے۔ اب یہ خاتون سیانی تھی، اس نے تمام تر اس کی جو چیٹ تھی، جو گفتگو تھی معذرت کے ساتھ، جو لائیو اس خاتون کو وہ تنگ کر رہا تھا، ہراساں کر رہا تھا، اس نے وہ ریکارڈ کر لی خاتون نے، اور ریکارڈ کر کے جاری کر لی۔ وہ 1 گھنٹہ 20 منٹ کی ہے، یعنی 1 گھنٹہ 20 منٹ یہ کبھی گن اس کے سر پر رکھ رہا ہے، کبھی اسے پستول دے رہا ہے مجھے گولی مار دو، اس کے پاؤں پکڑ رہا ہے، اس کے گھٹنے پکڑ رہا ہے کہ خدا کا نام ہے مجھے جب ڈال دے، یعنی بالکل مر رہا ہے۔ یہ سائیکولوجیکل ڈیمیج مینٹالٹیز ہیں، یہ مینٹلی کولیپسڈ لوگ ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ اب خاتون کا معاملہ جاتا ہے جناب جج کے پاس، اب آگے جج اسے یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے فوٹو بھیجو، مجھے اپنے پکچرز بھیجو، یعنی جج کلائنٹ کے ساتھ ڈائریکٹ واٹس ایپ کے اوپر، پرسنل واٹس ایپ کے اوپر کانٹیکٹ کرتا ہے، اور پرسنلی کانٹیکٹ کر کے کہتا ہے کہ نام آپ مجھے یہ بھیجیں، اپنے فوٹو چھوٹو بھیجیں، اپنی تصویریں بھیجیں، میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ یعنی جج کہہ رہا ہے کہ میں انصاف تبھی دوں گا جب آپ مجھے اس طرح کے فوٹوز اور اس طرح کی بہت ساری تصویریں، یہ ساری چیزیں بھیجیں گے۔ اب عوام وہاں پر نکل آئی ہے، اور عوام نے خوفناک روپ دھار لیا۔ میں کچھ یہ سنوانا چاہ رہا ہوں، آج جو ریئیکشن آیا ہے، برائے مہربانی یہ سنیں، اور یہ دیکھ لیں۔ اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں ہائے ہائے، یعنی پولیس گردی، جج گردی، یہ کیا بکواس ہے اس ملک کے اندر، یہ کیا ڈرامہ کیا ہے، یعنی کوئی انصاف؟ یہ تو برطانوی شہری تھی، خاتون تھی، اس نے آواز اٹھائی ہے، رولا ڈالا ہے، نہیں تو یقین مانیے یہ کھا جاتے اور ڈکار بھی نہ مارتے۔ اب میرپور کی پولیس کے جو کارنامے سامنے آ رہے ہیں کہ جناب ایک طرف کرائم تو انہوں نے روکا ہوا ہے، لیکن دوسری طرف یہ چھوڑتے ہی نہیں ہیں، یعنی کوئی خاتون گئی ہے تو یہ چھوڑتے ہی نہیں ہے، بلیک میلرز بنے ہوئے ہیں۔ یہ سب سے بڑا مافیا ہے جو میرپور کے سینٹر میں بیٹھا ہوا ہے، یعنی یہ اگر یہاں تک گئے تو ہو سکتا ہے انہوں نے بلیک میل بھی خواتین کو کیا، انہوں نے ریکارڈنگز کی ہوں، لہٰذا انہیں جاننے کی ضرورت ہے۔ اب جو وہ ایس ایچ او تھا، انسپیکٹر تھا جس نے یہ سب کچھ کام کیا ہے، اس ایس ایچ او کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اسے معطل بھی کر دیا گیا اور گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ جو عوام ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں، ہمیں اسے گرفتار ہوا آپ دکھائیں، ہم اسے دیکھنا چاہتے ہیں کہ کہاں پر آپ نے اسے بند کیا ہوا ہے، ہمیں وہاں تک لے کر جائیں چونکہ ہمیں آپ پر یقین نہیں ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی بھی اس کے اوپر سٹیٹمنٹ آئی ہے، تو یہ بڑی سیریس قسم کی ڈیولپمنٹ سے جو پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں۔ ناظرین دوسری طرف ایک اور خبر ہے، زیلنسکی جسے ٹرمپ نے بالکل جوتے مارے ہیں، سی آئی اے کا ایک بدبودار چہرہ، بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کا ایک غلیظ چہرہ، یورپ کا ایک گندا ترین چہرہ، پریزیڈنٹ زیلنسکی، یوکرین کا یہ پریزیڈنٹ، جس کی وجہ سے پاکستان میں رجیم چینج بھی ہوئی اس وار کی وجہ سے، اور یہ بڑا اپنے آپ میں ایک الگ ہی وہ رکھتا تھا۔ ٹرمپ نے جب سے اسے ذلیل کیا ہے، اس کے بعد یہ پھر ٹویٹ کر رہا ہے کہ میں منرلز کی ڈیل کرنے کو بھی تیار ہوں، میں فلانا کرنے کو بھی تیار ہوں۔
اسی دوران ایک ویڈیو شیئر ہو رہی ہے اور یہ عمران احمد خان نیادی کی ہے. خان جب ٹرمپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, دلچسپ بات یہ ہے کہ جو باتیں ٹرمپ کل زیلنسکی کو سمجھا رہا تھا کہ لالے جنگ حل نہیں ہے, لالے تو ہار گیا ہے, لالے تو لوگوں کو مروا گیا ہے, پیچھے ہٹ گیا, کیسا بیوقوف اسٹوپڈ پریزیڈنٹ بھی اس نے کہا ہے, جو زیلنسکی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. وہ ویڈیو اگر آپ دیکھیں, جب خان اور ٹرمپ ملے تھے, یہی باتیں خان ٹرمپ کو سمجھا رہا تھا اور ٹرمپ سن رہا تھا. یہی باتیں وہ خان اسے بتا رہا تھا کہ بھائی افغانستان کے بارے میں آپ لوگوں کو سمجھ نہیں ہے, آپ افغانستان کی تاریخ نہیں جانتے, اب ٹھانوں کی تاریخ نہیں جانتے, اب چوتھی جگہ جا کر جنگ نہیں جیت سکتے, اور جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. آج وہی باتیں زیلنسکی کو وہ بیٹھ کر بتا رہا تھا. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.